پہلے اللہ کا شکر گزار ہوں، اللہ میرے کو موقع دیا، ذریعہ بنا آپ لوگ تک پہنچنے کے واسطے. میں پہلی چیز یہ سوچتا ہوں کہ میں کوئی مسلم اور ہندو میں بلیو نہیں کرتا ہوں، میں ہیومینٹی بیس پہ بلیو کرتا ہوں. میری سوچ یہ ہے کہ جتنے ماں اور بہنیں ہیں، خصوصاً لیڈیز کے لیے میری سوچ یہ ہے کہ جو عورتیں ہیں یہاں پہ اور جو لیڈیز ہیں، میں یہ سوچ رہا ہوں میری ماں اور بہن کبھی کسی کے سامنے جا کے ہاتھ نہیں پھیلانا، محتاج نہیں ہونا. آپ کا بہت بہت شکریہ، ہم لوگوں کو بہت اچھی چیز ملی آپ کے ذریعے سے. ہلو، کیا میں پرابلم ہوتا آپریشن کو جب یہ ఇంకా మేము చెప్పు నేను చేపిస్తాను ఆపరేషన్ కావాలంటే ఆపరేషన్ చేస్తే మంచిగా పోతుందా? సరే నువ్వు నాకు చెప్పు నా ఇంటే మళ్ళీ సపోర్టింగ్ సహకారం ఇస్తే వాళ్ళు మంచిగా కడతావు సార్. చాలా ఇబ్బందులుగా ఉందా సార్? నీకేమవుతాడు? నాకు బాగా అవుతాడు. బాగా అవుతాడు. ఏం చేస్తుండే ఇప్పుడు? ఇప్పుడు ఏం చేస్తున్నాడు సార్? జాబ్ పోయింది అనేది ఆధార్ కార్డు ఇచ్చింది. یہ تو ابھی شروعات ہے میری، ان شاء اللہ بہت بڑے پیمانے پہ کرنے والا ہوں، لیکن یہ شروعات ہے. جتنا ہو سکے اتنا میرے ماں اور بہنیں جتنے لوگ ہیں ہم لوگ ان شاء اللہ کوشش کر رہا ہوں، خصوصاً لیڈیز کے لیے میں کوشش کر رہا ہوں. ان لوگ کوئی تکلیف نہ کسی کے محتاج نہیں رہنا ہوتا. جو لوگ ڈیوس ہے، جو لوگ اپاہج ہے، جو لوگ کے گھر میں شوہر نہیں ہے، جو لوگ جن کا انتقال ہو چکا ہے، جو بزرگ میرے ماں ہیں اور جو بہن ہیں، جو بیوہ لوگ ہیں، ان لوگوں کی میں پوری کوشش کر رہا ہوں تک پہنچوں گی ان شاء اللہ. دعا کریں ہندو کی اور میرے والد صاحب کے ہم لوگ کے ہاتھ میں، اور بہت بڑی تعداد میں میں آنے والا ہوں. جتنا ہو سکے اتنا بہت لوگوں کی مدد کرنے کی کوشش کرنے والا ہوں. دعا کریں ہم لوگ. కోచింగ్ క్లాసెస్ కావాలంటే మా అబ్బాయి కదా మొహమ్మద్, ఆయనకి ఫోన్ చేసి 10 డేస్ లో కోచింగ్ సెంటర్ ఓపెన్ చేస్తున్నాను. అక్కడ వచ్చి నేను కోచింగ్ చేస్తాను. మంచి డాక్టర్ తీసుకుపోయి నేనైతే నేను చేపిస్తాను ఇలాజా. సరే. ఇతిహాస్ కా తాజ్ తు